खुदावंद के अजीम पर जलाल बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है पादरी कम्फर्ट कोकर और आप एक दफ़ा फिर मेरे साथ मौजूद हैं मेरे YouTube चैनल यानी खुदा का कलाम पर। इस चैनल पर हम खुदा के कलाम की बातों को सीखते हैं और उससे बरकत पाते हैं। 19वीं सदी में एक सवाल खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात के साथ बहुत जोड़ा जाता रहा, उस पर बहुत बहस की जाती रही और ख़ास तौर पर मॉर्मन्स और मौजूदा दौर में द चर्च ऑफ लेटर डे सेंट्स, इसके जो लीडर्स हैं उन्होंने ख़ास तौर पर इस सवाल पर बहुत ज़ोर दिया कि खुदावंद यीशु मसीह शादीशुदा थे। और उसके बाद चंद एक फिल्में इस मौजू पर बनाई गई, जिसमें सन 1988 में एक मूवी बनी जिसका नाम द लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट। फिर 2006 में एक मूवी बनी जिसका नाम द डिविनिटी कोड था और फिर 2012 में भी एक मूवी बनाई गई द गॉस्पेल ऑफ जीसस वाइफ। इन मूवीज ने और ज़्यादा इस बात या इस सवाल को जो है वो बढ़ावा दिया कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो शादीशुदा थे। और ये सवाल आज भी कहीं ना कहीं ज़रूर ईमानदारों के जहनों में गर्दिश करता है, या कहीं ना कहीं जो है ये सवाल ज़रूर किया जाता है, इस पर बात की जाती है कि क्या खुदावंद यीशु मसीह शादीशुदा थे। आज हम इसी बात पर, इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। ज़रूर इस वीडियो को पूरा सुने ताकि आप कलाम की इस हकीकत को अच्छे तौर पर जान सकें। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बाइबल मुकद्दस में हर चीज़ का एक ख़ास मकसद जो है वो नज़र आता है। जब हम पैदाइश की किताब को देखें तो तूफ़ान नूह के बाद खुदा ने नूह और उसके बेटों को बरकत दी। पैदाइश की किताब उसका 9वां बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, और खुदा ने नूह और उसके बेटों को बरकत दी और उनको कहा कि बारवर हो और बढ़ो और ज़मीन को मामूरो महकूम करो। और फिर 9वें बाब की 7वीं आयत में लिखा है, और तुम बारवर हो और बढ़ो और ज़मीन पर खूब अपनी नस्ल बढ़ाओ और बहुत ज़्यादा हो जाओ। नूह को और उसकी नस्ल को ये ख़ास बरकत दी कि वो अपनी नस्लों को बढ़ाएं और बहुत ज़्यादा हो जाए। खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात के बारे में जब ये सवाल किया जाता रहा, तो जहाँ पर मैंने इन मूवीज़ का जिक्र किया है, उसके साथ साथ जब 19वीं सदी में इस पर बहुत ज़ोर दिया जाता रहा, तो ख़ास तौर पर ग्नोस्टिक अनाजील जो हैं, यानी गनास्ती अनाजील जो हैं, इन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की शादीशुदा ज़िंदगी पर बड़ा ज़ोर दिया और उसमें बयान किया गया कि खुदावंद यीशु मसीह की शादी जो है वो मरियम मगदलीनी के साथ की गई। और इन तमाम मूवीज़ में खुदावंद यीशु मसीह और मरियम मगदलीनी को एक शादीशुदा ज़िंदगी में जो है वो पेश किया जा रहा है। लेकिन इससे पहले कि इस बात पर बात की जाए कि खुदावंद यीशु मसीह शादीशुदा थे या नहीं थे, ये मैं ज़रूर बताता चलूँ कि तमाम जो फ़िलासफ़र्स हैं, तमाम जो थियोलॉजियंस हैं, हिस्टोरियंस हैं, सब ने ग्नोस्टिक अनाजील को जो है, यानी गनास्ती अनाजील को जो है वो गैर मुस्तनद जो है वो करार दिया और सिर्फ चारों अनाजील यानी मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना, चारों अनाजील को जो है मुस्तनद करार दिया है। और इसके अलावा जो है जो ग्नोस्टिक अनाजील हैं, इनकी जो तालीमात हैं, ये इनको गैर मुस्तनद देते हुए इनको बिदती नज़रियात से जो है वो जोड़ा है। और जब खुदावंद यीशु मसीह की बात की जाती है, उनकी ज़मीनी खिदमत की बात की जाती है, तो बाइबल मुकद्दस में खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से लेकर उनके तमाम मौजज़ात, उनके सारे दुख
اور پھر موت اور قبر پر فتح اور آسمان پر اٹھائے جانے کے بارے میں واضح طور پر بائبل مقدس میں ساری باتوں کو بیان کیا گیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کو، خواتین کو بھی ذکر، مریم مگدلینی کا بھی ہمیں ذکر ملتا ہے، لیکن یہ چاروں اناجیل یا مقدس پالوس رسول، کوئی بھی نئے عہد نامہ کی کوئی بھی کتاب یا پرانے عہد نامہ بھی اگر ہم دیکھیں تو کسی بھی نبی نے خداوند یسوع مسیح کی شادی شدہ زندگی کے بارے میں ایک دفعہ بھی ذکر نہیں کیا۔ بائبل مقدس میں کوئی بھی بات جو ہے وہ چھپی ہوئی نہیں ہے۔ بائبل مقدس کی یہ خوبصورتی ہے کہ تمام باتوں کو واضح طور پر بیان کیا گیا ہے، اور اگر خداوند یسوع مسیح کی مریم مگدلینی کے ساتھ شادی ہوئی ہوتی تو ضرور چاروں مصنفین جو اناجیل کے مصنفین ہیں وہ، یا مقدس پالوس رسول، یا پرانے اور نئے عہد نامے میں کہیں نہ کہیں ضرور خداوند یسوع مسیح کی خدمت کے ساتھ اس کو جو ہے وہ تھوڑا بہت اس کا ذکر ضرور کیا جاتا۔ لیکن جیسا میں نے شروع میں بیان کیا کہ خدا کی تمام ترتیب میں، پوری بائبل مقدس میں ہر چیز کا ایک مقصد جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ خدا نے نوح کے بیٹوں کو برکت دی، ان کو بڑھنے کی، اپنی نسلوں کو بڑھانے کی اور زیادہ ہو جانے کی۔ یہ مقصد خدا نے نوح اور اس کی نسل کو جو ہے وہ دے کر برکت دی، اس مقصد کے تحت۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد جو ہے وہ نسل کو، اولاد کو، زمین پر جو انسانی پیداوار ہے اس کو بڑھانے کا نہیں تھا، بلکہ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد انسان اور خدا کی جو دوری تھی اس کو پورا کرنے کا تھا، اس کو دور کرنے کا تھا، جو کفارہ تھا اس کو ادا کرنے کا تھا، ابلیس کو شکست دینے کا تھا، نجات کا منصوبہ پورا کرنے کا تھا۔ اس لیے اگر خدا کے منصوبے میں یہ بات شامل ہوتی تو خدا سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن خدا کے منصوبے میں یسوع مسیح کے لیے شادی اور اس طرح کی کوئی بھی چیز جو ہے وہ شامل نہیں تھی۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم خداوند یسوع مسیح کی خدمت کو دیکھیں، ان کی زندگی کو دیکھیں، تو خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے لیے ایک انگلش ٹرم استعمال کی جاتی ہے جس کو سیلیبریٹ کہا جاتا ہے۔ یہ اصطلاح ایسے شخص کے لیے استعمال ہوتی ہے جو شادی اور جنسی تعلق سے پرہیز کرے یا کنوارے پن پر عمل کرے۔ یہ حالت اکثر مذہبی یا ذاتی وجوہات کی بنا پر اختیار کی جاتی ہے۔ اس لیے ہم بالکل یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ خداوند یسوع مسیح کی مریم مگدلینی کے ساتھ شادی ہوئی تھی، یا خداوند یسوع مسیح کا مقصد اس دنیا میں آنے کا تمام دیگر انسانوں کی طرح شادی کرنا بھی تھا۔ نہیں، خداوند یسوع مسیح کی نہ تو شادی ہوئی تھی۔ یہ تمام ایسی تعلیمات، یا کبھی بھی اگر ایسا آپ کے سامنے سوال آئے تو آپ ضرور اس بات کا جواب دیں کہ اگر ایسا ہوتا تو بائبل مقدس نہ کبھی کسی چیز کو چھپاتی ہے، نہ کسی چیز کو چھپایا ہے، بلکہ واضح ہر بات کی تشریح کرتی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ضرور بائبل مقدس میں، نئے عہد نامہ میں، پرانے عہد نامہ، کہیں نہ کہیں اس بات کا ضرور ذکر پایا جاتا۔ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد نجات کا سارا کام مکمل کرنا تھا، کفارہ ادا کرنا تھا، بنی نوع انسان کو ہمیشہ کی زندگی اور نجات دلانا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو کے وسیلہ سے بڑی برکت پائی ہے۔ آپ نے اس سوال کو جو کبھی آپ کے سامنے شاید کبھی کیا گیا ہو یا شاید مستقبل میں بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے آپ کے پاس ایک بہترین خوبصورت جواب ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آپ نے اس ویڈیو کے وسیلہ سے، اگر اس پیغام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، کامنٹ کریں، تاکہ ہم سب اور آپ سب آنے والی اور مزید ویڈیوز کو حاصل کر سکیں اور برکت پا سکیں۔ گاڈ بلیس یو۔